अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। काफ़ी दिन हो गए हैं आपसे मुलाकात नहीं हुई, कोई बात नहीं हुई, कोई मैं वीडियो नहीं डाल सकी हूँ। असल में मैं जो हूँ फिर से छुट्टी पे आई हुई हूँ, लाहौर हूँ। और बस अचानक ही प्रोग्राम बना लाहौर आने का, तो मेरा भतीजा है तो उसका काफ़ी बुरा एक्सीडेंट हुआ। बस वो सुना हुआ था। एक खालू मेरे बीमार हैं, तो मैंने कहा चलें चल के इनकी खैरियत मालूम कर लेते हैं। तो बस अचानक मेरा प्रोग्राम बना तो मैं लाहौर आ गई, तो इस वजह से मैं कोई वीडियो भी नहीं डाल सकी, आपको बता भी नहीं सकी हूँ। तो भतीजा अभी मेरा अल्हम्दुलिल्लाह के बेहतर है। काफ़ी ज़्यादा उसको चोटें आई हैं, मतलब 10 दिन तो वो हॉस्पिटल एडमिट रहा है। लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह के घर आ गया है और रिकवर कर रहा है। बस आप लोग सब भी दुआ करिएगा कि वो और मज़ीद जल्द से जल्द रिकवर कर जाए। तो उसकी बहुत ज़्यादा टेंशन थी, क्योंकि छोटा है, अभी एज इतनी नहीं है, लेकिन बाइक से यानी उसका एक्सीडेंट हुआ है गाड़ी के साथ, तो काफ़ी ज़्यादा उसको जो है ना इंटरनल जो है ना वो चोटें ज़्यादा आई हैं। बाहर से तो इतना नहीं था, लेकिन इंटरनल काफ़ी प्रॉब्लम चल रही थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अभी वो काफ़ी बेहतर हो गया है। मतलब बेहतर इस सेंस में कि अभी भी डॉक्टर्स ने उसे 3 महीने का बेड रेस्ट दिया है, यानी कि उसने हिलना भी नहीं है। इस तरह की कंडीशन में वो है कि अपना रेस्ट करेगा। इंशाल्लाह अल्लाह करेगा जो इतना बेहतर हुआ है तो वो मज़ीद भी बेहतर हो जाएगा। तो बस यही वजह थी कि मैं कोई व्लॉग भी नहीं बना सकी और कोई आप लोगों से बात भी नहीं कर सकी हूँ। मेरे खालू हैं वो भी बस इसी तरह ही हैं, कभी ठीक कभी नहीं ठीक। तो बस उनके लिए भी दुआ करिएगा कि अल्लाह ताला उनके लिए भी आसानी करे जो उनके हक़ में है। अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी है तो अल्लाह ताला सेहत भी साथ दे दे, बस ये दुआ है हमारी। तो बस आपको पता है बुज़ुर्गों के साथ ऐसे ही होता है। अब्बू हैं तो वो भी ऐसे ही हैं, हार्ट पेशेंट हैं तो वो थोड़ा सा उनकी भी तबीयत अप डाउन होती रहती है। तो एज के साथ साथ आपको पता है ये सारी चीज़ें चलती हैं। तो बस इन सब के चलते हुए थोड़ा सा जो है वो बिल्कुल भी दिल नहीं कर रहा था कि मैं कोई वीडियो बनाऊं या कुछ इस तरह से करूं। तो अभी आप लोग, मुझे पता है आप लोग सब मुझे मिस कर रहे हैं और मतलब मैसेजेस भी आ रहे हैं, कोई मुझे व्हाट्सएप पे भी मैसेजेस आ रहे हैं कि आप क्यों नहीं वीडियो बना रही, खैरियत है, क्या हुआ है क्या नहीं। तो मैंने सोचा कि चले मैं एक छोटी सी वीडियो बना के डाल देती हूँ कि मैं क्यों नहीं आ रही थी। तो अभी मैं लाहौर में हूँ और यहाँ पे शदीद सर्दी है, क्योंकि पिंडी में हमारे इतनी सर्दी नहीं थी, लेकिन लाहौर में तो बहुत सर्दी है कि मैंने भी स्वेटर टोपी जुराबें सब पहना हुआ है। और बाबा जी तो बिल्कुल ही पैक होके पड़े रहते हैं सारा दिन बिस्तर में। बेशक हीटर चला रहे हैं, सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है वो यहाँ काफ़ी सर्दी है। तो अभी कुछ दिन मैं और हूँ यहाँ पे। मैं जिस दिन आई थी तो मैं अपने मैनेजर को, मैंने बल्कि रास्ते में से उसे मैसेज किया था कि भाई इस तरह इमरजेंसी हुई है और मैं लाहौर जा रही हूँ, तो प्लीज़ आप मेरा किचन ऑफ़ कर दें। तो उन्होंने मुझे मैसेज किया, ठीक है मैम, मैं अभी आज के दिन के लिए ऑफ़ कर रहा हूँ, तो कल आके आप ऑन कर लेना। और मैंने उसे कहा, मैंने कहा भाई आपने मेरा मैसेज पूरा नहीं सुना कि मैं लाहौर जा रही हूँ और मैं लाहौर अभी तो मैं रास्ते में हूँ, तो मैं कल कैसे आपको जो है वो आके किचन ऑन कर लूँगी। तो इतना आसान है। मैंने कहा मैं लाहौर जाऊँगी और मैं कल आके किचन ऑन करूँगी, प्लीज़ मैंने कहा इसको क्लोज़ करें। तो खैर फिर उन्होंने वो वही बात है, फिर पूरी बात समझ के तो फिर उन्होंने कहा ठीक है मैम, मैं आपका जो है 7 तारीख तक और ऑफ़ कर देता हूँ, और आप उसके बाद ये है कि आके फिर ऑन करवा लीजिएगा, और अगर आप पहले आ जाएं तो पहले ऑन कर लीजिएगा, और अगर ज़्यादा भी रुकना होगा तो आप बता दीजिएगा, हम मज़ीद आपका क्लोज़ लगा देंगे। तो वो वही बात है कि बता के आने में जो है वो ज़रा आसानी रहती है। और अभी ऑर्डर्स की भी सूरत हाल जैसे थी, आपको पता ही है सबको कि ऑर्डर्स भी नहीं आ रहे थे। तो मैंने सोचा कि चलो ये टाइम जो है ये मैं लाहौर थोड़ा सा अम्मी अबू से भी मिलना हूँ और बाकी सारे मामला जो हैं वो भी देख लूँ। तो चलो, क्योंकि मैं काफ़ी महीने हो गए थे नहीं आ सकी थी, बाबा जी की वजह से ही मैं नहीं ज़्यादा सफ़र वगैरह कर दी। अभी भी परसों भी रात को इनकी भी थोड़ी सी तबीयत एकदम से हुई है, तो मैं फिर वो घबरा जाती हूँ, डर जाती हूँ कि भाई अपने घर में ठीक रहते हैं, अपना रूटीन होती है उनकी, कहीं जाके तो फिर वो जो है आपको पता ही है कि थोड़ा बहुत बंदा जो है डिस्टर्ब हो ही जाता है। अभी अम्मी जो है वो हर वक्त इनको मतलब हीटर लगा के रखती हैं जहाँ पे ये हैं, और दिन में मतलब 2-3 दफ़ा इनको चाय कहवा इस तरह की गर्म चीज़ें सब दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ हमारे पिंडी से ज़्यादा सर्दी है। पिंडी में इतनी सर्दी नहीं थी,
لاہور میں بہت واقعی میں بہت سردی ہے، اور بس اسی طرح سے ہی چل رہا ہے۔ ابھی آپ کو ایک اور گڈ نیوز بھی دوں گی میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، آپ کو ایک گڈ نیوز دوں گی میں اپنے بارے میں۔ بس اسی سلسلے میں لاہور بھی آئی ہوں۔ مین جو وجہ تھی وہ تو بھتیجا تو تھا ہی، لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا یہ تھا کہ امی ابو سے بھی ملنا تھا، تو میں نے کہا چلیں چل کے ملتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ابھی میں ایک لمبی چھٹی پہ جانے والی ہوں، اور انشاءاللہ وہ بھی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ میں کیوں اتنی لمبی چھٹی لے رہی ہوں، کیا وجہ بنی ہے کہ جو میں مطلب اتنی لمبی چھٹی لوں گی، اور انشاءاللہ باقی چیزیں بھی آپ کے ساتھ ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ تو پلیز آپ مجھے جو ہے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، میرے بھتیجے کے لیے، میرے خالو کے لیے، میرے ابو کے لیے، میری پوری فیملی کے لیے آپ پلیز دعا کریے گا کہ اللہ تعالیٰ ہر طرح سے خیر رکھے، اور سب کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے جو جتنے بھی مریض ہیں، جتنے بھی بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو شفا دے، اور سب پہ اپنی رحمت کا سایہ رکھے، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اللہ تعالیٰ، اور اسپیشلی بچوں کو کہ جو یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ ماں باپ کتنی پریشانی اٹھاتے ہیں جب کچھ ایسا ہوتا ہے۔ میرا بھائی جو ہے وہ بھی باہر ہوتا ہے، جس کے بیٹے کو چوٹ لگی ہے، آ بھی نہیں سکتا، تو وہ وہیں سے وہی بات ہے، دن میں کتنی کتنی دفعہ فون کرتا ہے اور پوچھتا ہے اور روتا ہے، لیکن وہی بات ہے کہ بچے جب اس طرح کی کچھ حرکت کرتے ہیں تو انہیں نہیں سمجھ آتی ہے کہ بھئی ہم ماں باپ کے لیے کتنی ہمارے پریشانی بن جائے گی اگر کوئی ایسا کچھ ہوتا ہے۔ ابھی نکلا ہی تھا، کہتے ہیں گھر سے ہی نکلا تھا، تھوڑا دور ہی گیا تھا، تو اس کا جو ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اور بہت برا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اور لیکن یہ شکر ہے اللہ کا کہ الحمدللہ کہ ہم نے کہا کوئی بات نہیں ہے، 3 مہینے ہی ہے نا، کوئی نہیں، ریسٹ کرے گا، ٹھیک ہو جائے گا۔ ابھی اس کا دوبارہ چیک اپ وغیرہ ہوگا، پھر انشاءاللہ وہ اس سے بھی پتہ چلے گا کہ جو 15-20 دن تو وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ رہا ہے، تو اس سے یہ ہے کہ تھوڑا جب اس نے تھوڑا سا ریکور ہونا شروع کیا ہے تو انہوں نے اب کہا ہے کہ بے شک اسے گھر لے جائیں، لیکن احتیاط بہت زیادہ کرنی ہے کہ اس نے موومنٹ نہیں کرنی ہے، اس کے اصل میں اندر جو ہے نا اندر چوٹ ہے ساری، اس کا یعنی جو ہوتا ہے کہ اب تلی پتا یہ چیزیں جو ہے نا یہ ڈیمیج ہوئی ہیں، اور ہٹ ہوا ہے گاڑی کے ساتھ، تو وہ پیٹ میں اس کے لگا ہے، تو اس وجہ سے انٹرنل بلیڈنگ اس کو تھی بہت زیادہ نا، تو ایک موقع پہ تو مطلب آپریشن تک کی نوبت آ گئی تھی کہ بھئی آپریشن ہوگا، یعنی اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، نکالنا پڑے گا یہ سارا کچھ، لیکن الحمدللہ اللہ کا بہت شکر ہے کہ وہ ریکور ہونا شروع ہوا ہے، تو ڈاکٹرز بھی تھوڑا تسلی میں آئے ہیں، اور انہوں نے بس یہی کہا ہے کہ بھئی آپ نے جو ہے بیڈ ریسٹ ہے، یعنی کہ مطلب موومنٹ نہیں اتنی کرنی ہے، تھوڑی بہت انہوں نے بس یہی کہا ہے کہ اگر واش روم جانا ہے تو ہلکا ہلکا چل کے اگر آپ جانا چاہتے ہو تو وہاں تک صرف جا سکتے ہیں، ادروائز کوئی ایسی موومنٹ نہیں، جسٹ لیٹنا ہے، ریسٹ کرنا ہے، اور ابھی کھانا پینا بھی اتنا اس کو نہیں دے رہے ہیں، جسٹ جوس وغیرہ یخنی یا اس طرح کی چیزوں پہ ابھی وہ آیا ہے، ورنہ تو 15-20 دن تو بالکل اس نے پانی کا گھونٹ بھی نہیں انہوں نے پینے دیا اس کو، تو بس یہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ باقی چیزیں بھی اپنی شیئر کروں گی، اور اسی طرح آپ سے ملتی رہوں گی، بس دعا کریے گا اللہ تعالیٰ ہر طرح سے خیریت رکھے، تو پھر انشاءاللہ میں ویڈیوز بھی بناؤں گی۔ ابھی آج کل میں دیکھ رہی ہوں 1-2 اور جو لوگ ویڈیوز بنا رہے ہیں تو وہ کافی اچھے آرڈرز آ رہے ہیں ان کو، یہ وہ تو لگ رہا ہے کہ کام پھر سے ہو گیا، دوبارہ سے سٹارٹ ہو گیا ہے، تو آپ بھی بتائیے گا کہ آپ کا کام کیسا چل رہا ہے، نہیں چل رہا ہے، کیا حساب کتاب ہے، کیونکہ میں تو پھر چھٹی لے کے آ گئی ہوں، میں نے کہا جی کام بھی نہیں ہے، سارا دن بیٹھی رہتی ہوں ادھر بھی میں، تو یہاں سے میں بھی مطلب سارا دن وہی بات ہے، سب کو فون کر کر کے خیریت ہی پوچھ رہی ہوتی تھی کہ اب کیا حال ہے، اب کیا حال ہے، اب کیا چل رہا ہے، ڈاکٹر کیا کہہ رہے ہیں، تو پھر میں نے دیکھا کہ کام بھی نہیں ہے، تو میں نے کہا چلو میں خود ہی جا کے ہو آتی ہوں، ذرا خود بندہ دیکھ لیتا ہے تو وہ ذرا تسلی ہو جاتی ہے انسان کو، تو وہ یہی ہوا ہے کہ ادھر سے میں گاڑی میں بیٹھی ہوں، تو میں نے امی کو جب کال کی ہے کہ میں آ رہی ہوں، تو امی نے مجھے آگے سے بتایا کہ تمہارا بھتیجا بھی گھر آ گیا، شکر الحمدللہ کہ اسے گھر لے آئے ہیں، اور مطلب بہتر ہے یہ وہ نا، تو بڑا اچھا بھی لگا سن کے کہ چلو شکر ہے کہ گھر جا کے اس سے ملوں گی میں، تو ابھی بس یہی ہوتا ہے، سارا دن میں نیچے جاتی ہوں، اس کے بعد وہ نیچے والے پورشن میں ہوتا ہے تو میں نیچے چلی جاتی ہوں، اس کے بعد 2-3 گھنٹے بیٹھتی ہوں، گپ شپ لگاتی ہوں، اسے ہدایتیں کر رہی ہوتی ہوں، نصیحتیں کر رہی ہوتی ہوں کہ بیٹا اب نہ کوئی ایسی حرکت کرنا، اب نہیں ایسے کچھ کرنا، پلیز چھوڑ دو یہ سارا کچھ، یہ بائک تیز چلانا یا یہ چیزیں جو ہیں، یہ دیکھو کتنی پریشانی بنی ہے، تمہارا باپ اتنا پریشان ہے باہر،
ہم سب اتنے پریشان ہیں تمہاری دادا دادی ابو کو تو بلکہ بتایا بھی نہیں ہے. ابو بلکہ پوچھتے ہیں کدھر ہے، وہ نظر نہیں آتا. تو ان کو ہم یہی کہتے ہیں کہ وہ آپ آتا ہے اوپر ملنے، لیکن اس وقت آپ سو رہے ہوتے ہو تو ہم پھر آپ کو جگاتے نہیں ہیں. تو یعنی کیونکہ ابو کی اپنی ایسی کنڈیشن ہے، ہارٹ پیشنٹ ہیں وہ، تو ان کو ہم کوئی اس طرح کی چیز بتاتے نہیں ہیں. لیکن ظاہری بات ہے ان کو بھی فیل ہوتا ہوگا، تو نظر نہیں آتے ہیں جب وہ، تو بس یہی بہانہ ہمارے پاس ہے جی کہ وہ آتا ہے اوپر لیکن آپ سو رہے ہوتے ہو. تو ابھی جب ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو پھر وہ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کس کی بات کر رہے ہو، کس کو کیا ہوا ہے. تو پھر ہم کہتے ہیں نہیں نہیں، وہ ہم اس کی پرانی بات کر رہے ہیں جو اس کو پرانی چوٹ لگی تھی یہ وہ. تو بس اسی طرح سے سارا سلسلہ چل رہا ہے. تو انشاءاللہ ملتی ہوں میں آپ سے پھر، بس دعا کریے گا، اور انشاءاللہ اچھے اچھے بلاگز کے ساتھ آپ کو ملوں گی. بڑی اچھی اچھی خوشخبریاں بھی آپ کو سناؤں گی، اور اپنی ساری چیزیں جو ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تو انشاءاللہ ملتی ہوں آپ سے. ابھی مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.